نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا۔ پارہ نمبر 16 سورہ طٰہٰ، رکوع نمبر 2، آیت نمبر 40۔ وقتلت نفسا، اور قتل کیا تو نے ایک نفس کو، ایک شخص کو، فنجیناک، پھر ہم نے نجات دی تجھے، من الغم میں، غم سے، وفتناک، اور آزمایا تجھے، فتوناً، کئی آزمائش